देखो बोले डी एल वन जीरो सी ए थ्री जीरो डबल तीन, ये एक सामने के घर वाले के सामने गाड़ी खड़ा कर देना, थ्री जीरो डबल थ्री सामने के घर के, कल भी उन्हें आपको कंप्लेंट करे, आप वो अपार्टमेंट वाले पूरे आपको कंप्लेंट करे, आज भी उन्होंने कंप्लेंट कर रही है, ईमान वाला कर है, पूरे चलो चलो इधर चलो भी आगे बढ़ो इधर वहां चलो चलो आगे बढ़ो इधर चलो पीछे चलो उधर चलो भी यहां भी रखो चलो मुझे साथियों वहां काम में यहां यहां पर यहां भैया आओ इधर देते हैं वो यहां पर है उनकी जानिब से चेयरमैन साहब तशरीफ लाया ये हमारे रऊफुद्दीन कचहरी वाले डीलर के रहने वाले हमारे बेंगलुरु के हज कैंप के जो है बड़े बेहतरीन अंदाज में खिदमत अंजाम देते रहे हमारे हज कमेटी के चेयरमैन है अल्हम्दुलिल्लाह वॉलंटियरों की तरह हमारे साथ जो है सुलूक किए हैं वॉलंटियर की तरह खिदमत भी अंजाम दिए हैं हर बार जो है रात का वक्त हो सुबह का वक्त हो एयरपोर्ट की जिम्मेदारी हो फिर एयरपोर्ट से यहाँ आना यहाँ से एयरपोर्ट जाना वहां पर हाजियों को फ्लाइट के अंदर बिठाने तक रऊफुद्दीन कचहरी वाला जो मेरे बाजू में खड़े हुए हैं आप स्क्रीन में देख सकते हैं इनकी खिदमत रही है दुआ करें कि अल्लाह इसका नेमुल बदर इन्हें अता फरमाए मौलाना फैजुल आतिम साहब हमारे हज कैंप के रूह रवान यहाँ की जिम्मेदारी वही संभालते हैं मैं माजिया चाहता हूँ मौलाना का वक्त में ले लिया इसके बाद की जिम्मेदारी हजरत मौलाना सैनुल आतिम साहब जो बसों के अतराफ में बैठ गए हैं ये बस स्टैंड नहीं है ये बस स्टैंड नहीं है बस में कोई भी बोर्डिंग पास लेके जाता नहीं ये बस स्टैंड नहीं है मेहरबान कर चले जाए आपको भेजना अच्छा नहीं लगता प्लीज बॉम्बे सेंट्रल हज कमेटी के जना मुस्तफा साहब और वसीम साहब हम उनका इस्तकबाल करते हैं वो माशाल्लाह मुस्तकिल मेहनत में लगे रहते हैं आज वो ये मंजर देखने के लिए आ गए हैं इसी तरह हमारे हज कमेटी के आगे हमारे बोर्ड के सीओ जनाब परवेश साहब वो भी तशरीफ लाए हैं मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ और हमारे साबिक रुकुल अट्टू वर्षकले लड्डू अट्टू वर्षकले लड्डू हमारे पास मौजूद है उनके तकरीबन 150 ऊंचा दिक्राम रवाना हो रहे हैं शिमोगा के तकरीबन 150 ऊंचा दिक्राम रवाना हो रहे हैं अभी हमारे डॉक्टर कमाल साहब आपके सामने नाक पेश करवाएंगे वो नाक अरबी होगी जब वो अल्लाह अल्लाह कहे तो सब भी अल्लाह अल्लाह बोलते रहे माशाल्लाह मैं फिर ये बात करवाना चाहूंगा जितने हमारे सामने जो बैठे हुए हैं हाजियों के इंतजार में जो लोग यहाँ पर आराम से अल्हम्दुलिल्लाह मैं चाहूंगा कि मेरा साथ दें हमारा जो हज भवन है आज गूंज जाए गूंज उठे अल्लाह की आवाज से इंशाअल्लाह सुनवा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसको कबूल करवाए Allah, Allah, Allah.
مدينة سے
اجي سا بندي بندي سا اي اجي سا سيلتوي
تقريبا باسپورٹ بیگ میں حاجی صاحب بس میں بس میں سوار ہونے والے ہیں جی کرام بسم اللہ پڑھ کر سیدھا قدم رکھیں اندر جا کر الحمدللہ کہیں اللہ آپ کے بے رحمت بھی ایسے بس کے بعد جتنی رحمت کر کے چلو ایسے بجو تے آگے بجو دوسرے لوگوں کو تکلیف ہو تو پلیز آپ اگر تکلیف ہو تو بھی لوگ کون بولے کراؤڈ آگے حیدر حیدر ادھر دیکھنا چاہتے مسترا کے ادھر سے کھڑے گئے تو کیسے رکھو ادھر سے ذرا کنارا ادھر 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 پیچھے جاؤ یہ بہت بڑی چل جاؤ کیا میڈم ادھر چلو ادھر چلو ادھر مہربانی کے پاس ایکٹر بس اسٹینڈ ہے سدھر سے اندر چلے جاؤ بیریکیڈ کے نیچے لے جاؤ میرے گیٹ کے باہر چلے جاؤ الحمد لله شكرا يا الله اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما تكون لك رضا ولحقه أداء دائمة بدوام ترك الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربيانا صغارا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم حجنا حجا مبرورا وسعينا سعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى وجملنا بالعافية وارزقنا الجنة يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنزل وسوء المنقلب والحور بعد الكور يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اي مالك الملك والجهان في بادشاه اي الله زمين آسمان سب کچھ آپ کے قبضے قدرت میں ہے اے اللہ ہم کمزور اور محتاج ضعیف بندے تیرے سامنے دست سوال دراز کیے ہیں اے اللہ ہم
سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما ہر قسم کے شروع اور فتن سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ یہ مقدس بندے تیرے بلاوے پر تیرے گھر کا دیوانہ وار طواف کرنے کے حرص سے پہنچ رہے اے اللہ ان سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرما طواف کعبہ کو قبول فرما ملتزم کی دعاؤں کو قبول فرما خطیب کعبہ کی نمازوں کو قبول فرما مقام ابراہیم کی دعاؤں کو قبول فرما صفا مروہ کے درمیان کی سعی کو قبول فرما اے اللہ ان سب کے لیے اے اللہ سب کو اپنی جانب سے بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ یہ مقدس وقت ہے اے اللہ آپ آسمان اول پر آپ کا عروج مسرور ہوتا ہے اے اللہ اتنا بڑا مجمع تیرے سامنے بھیک مانگتے ہوئے دستے سوال دراز کیا ہے اے اللہ آپ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں واللہ الغنی وانتم الفقراء آپ نے فرمایا ہے اے اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما اے اللہ ہم سب کو اپنے گھر کا دیدار نصیب فرما تیرے رسول کے در اقدس پر حاضری کی سعادت نصیب فرما سلام پڑھنا نصیب فرما آپ کی جانب سے وعلیکم السلام کے جواب کا نذرانہ ملے اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان حجاج کرام کے لیے حج کمیٹی آف انڈیا کا عملہ ہو حج کمیٹی آف کرناٹکا کا عملہ ہو اے اللہ وزیر حج ہو علی جناب پیجے ضمیر احمد خان صاحب ہو اسٹیٹ حج کمیٹی کے چیئرمین ہو اور ہم سب کے رہنما سرپرست حضرت مولانا زین العابدین صاحب دامت برکاتہم ہو اے اللہ اور جتنے خدام ہیں سب کو اپنی طرف سے بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ آپ نے فرمایا ہے وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی اللہ آپ کی طرف سے ملنے والی دولت ہے اے اللہ سب کو اپنے جانب سے بہترین بدلہ نصیب فرما سب کو تیرے گھر کی حاضری کی سعادت نصیب فرما قدم قدم پر سب کی ضرورتوں کی تکمیل فرما بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان ہر لوگوں کی داد رسی فرما ملک میں امن و امان کے فیصلے فرما اے اللہ و کوٹ کے سیوں بھی ہمارے درمیان ہیں حج کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں سابق چیئرمین بھی ہیں سب کی حاضری کو قبول فرما سب کی خدمات کو قبول فرما اے اللہ جتنے والدین حضرات بے لوث خدمات انجام دے رہے ہیں اے اللہ سب کو اپنی جانب سے بہترین بدلہ نصیب فرما شایان شان اجر جزیل عطا فرما علماء کی خدمت کو قبول فرما اے اللہ ہم سب کے لیے اے اللہ صحت و سلامتی کے فیصلے فرما زندگی میں ہمیشہ تجھ سے مانگنے کی توفیق عطا فرما کسی کا محتاج ہونے سے ہماری حفاظت فرما بیماروں کو شفا عطا فرما اے اللہ جن حاجی کا صبح میں انتقال ہوا ہے اے اللہ تو نے فرمایا تھا کہ جب